जब भी मैंने दुआ की, मैंने नबी पाक का नाम लिया, पंजर पाक, 12 इमाम का नाम लेके, चौदह मासूमीन के सपुर्द उसके ऊपर हिसार किया हुआ मैंने कि मौला मैंने आपके सपुर्द छोड़ा उसको। जब बंदे का टाइम आना कोई नहीं रोक सकता। बिल्कुल ये बेशक। सब जेलसी फैक्टर है। जेलसी सिर्फ और कुछ नहीं, क्योंकि मैंने जो तरबियत की मुझे पता है, मेरा बच्चा किसी से पहले कुछ कहता है। एक दफा निकलती माँ हूँ, मेरा एक ही बेटा है, सीधी सी बात है, पर मुझे इतना भरोसा है अपने खुदा की ज़ात पे कि जिनके सपुर्द मैंने किया ना वो बेहतरीन करेंगे इसके लिए। ये माँ दुआ करती है ऐसे उठा के, तो अल्लाह पाक कभी रद्द नहीं करेगा। वो बुरा किसी का नहीं करता, अल्लाह उसका बुरा होने नहीं देगा। आप लोग ये सोचना छोड़ दो, खुदा की कसम है, अल्लाह आप लोगों को तरक्की कामयाबी दे, अल्लाह पाक आपको खुला रिज़्क दे और खुली इज्जत दे। मेरा नाम हसन शहबाज है और मेरे साथ रजब भट्ट की वालदा मौजूद हैं। और जैसा कि आपको मालूम है कि रजब भट्ट के ऊपर लंदन में कातलाना हमला हुआ, हमला करने वाले कौन है, और जब उनको खबर मिली तो माँ जी को उनके क्या तासुरात थे। सामने को माँ जी। माँ जी सबसे पहले टाइम देने का शुक्रिया। रजब भट्ट आए दिन मसले मसाइल में, पाकिस्तान में उसके अपने इतने मसले हैं, अब लंदन में भी लोग उसको जीने नहीं दे रहे। जब आपको ये खबर मिली तो आपने क्या सुना और किस टाइम फ़ोन किया, आपको कब खबर मिली? ये मैं जब सुबह मैंने ये ना टिकटॉक पे ही देखा, मुझसे अक्सर बातें वो छुपाता, और मुझे ये पता था, रजब अली को पता था ना, मेरे से करता शेयर। मैं आपको एक बात बता दूं, रजब अली शेर का पुत्र है, वो आपको पता है जी बिल्कुल ऐसा और ही है। मैंने उसको हमेशा, जब भी मैंने दुआ की, मैंने नबी पाक का नाम लिया, पंजर पाक, 12 इमाम का नाम लेके, चौदह मासूमीन के सपुर्द उसके ऊपर हिसार किया हुआ मैंने कि मौला मैंने आपके सपुर्द छोड़ा उसको। और मुझे बिल्कुल डर नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। जिंदगी और मौत खुदा के हाथ में है, पर जब बंदे का टाइम आना कोई नहीं रोक सकता। बिल्कुल बेशक। वो बब्बर शेर है, इंशाल्लाह शेर रहेगा। ये चीजों का 2 महीने पहले से उसको पता था। अच्छा, कि ये लोग, ये सब जेलसी फैक्टर है। जेलसी सिर्फ और कुछ नहीं, क्योंकि मैंने जो तरबियत की मुझे पता है, मेरा बच्चा किसी से पहले कुछ कहता नहीं, ठीक बिल्कुल है, ऐसा ही है। और किसी से जेलस नहीं होता, किसी के पीछे नहीं भागता, किसी को रोकता नहीं कि ऊपर ना जा, नीचे गिर, नहीं। ये काम मैंने उसको नहीं सिखाया, वो नहीं करता, ठीक है। ये 2 महीने पहले उसको पता था कि ये लोग ये सारी जेलसी की वजह से कर रहे हैं। देखो ना, जब एक बंदा मैसेज छोड़ रहा है, जी जी, भी मुझे कोई मसला नहीं, तो भाई छोड़ो ना, तुम लोग क्यों सच रखते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे। देखो, अगर उसने कुछ नहीं किया, मैंने उसको इमाम के सपुर्द किया, मेरे माल को उसकी हिफाजत की, इंशाल्लाह आगे मेरा अल्लाह उसकी हिफाजत करेगा। उसकी माँ को पूरा भरोसा अपने खुदा पे, उसके हबीब पे, उसकी यार पे, ठीक है। ये किसका बुरा नहीं करता, इसका अल्लाह ने बुरा होने नहीं देना। बेशक ऐसा ही है। और वक्त के यजीदों को मेरा खुदा पूछेगा, ये माँ की बद्दुआ नहीं, ये माँ की दुआ अपने खुदा के लिए कि अल्लाह तू मेरे बेटे की हिफाजत करना, और वो कर रहा है। अल्लाह उसकी कदम कदम पे हिफाजत कर रहा है, इंशाल्लाह आइंदा भी करेगा मेरा मालिक। मानी, जब आपको पता लगा आप माँ हैं और रजब भट्ट आपके बड़े क्लोज है, जब रजब भट्ट के साथ मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा था कि यार वालदा बड़ी परेशान है, तो मैंने कहा हम आपकी आवाज़ बनेंगे और हम आवाज़ बनते हैं, और जहाँ पे रजब भट्ट के खिलाफ कोई मामला होंगे हम खुल के बोलेंगे भी उसके हक में, और जहाँ पे वो गलत होगा हम उसके बाद खिलाफ भी बोलेंगे। लेकिन जब आपको खबर मिली तो आपने फ़ोन किया, रजब भट्ट ने आपसे छुपाया कैसे आपकी गुफ्तगू? आप माँ है ना। उसने मुझे नहीं बताया था, पर मैंने वीडियो देखी ना, जहाँ तो एक दफा निकलती माँ हूँ, मेरा एक ही बेटा है, सीधी सी बात है, पर मुझे इतना भरोसा है अपने खुदा की ज़ात पे कि जिनके सपुर्द मैंने किया ना वो बेहतरीन करेंगे इसके लिए। तकलीफ होती कौन सी, आपकी अम्मा को अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, आप थोड़ी सी भी चोट होती, माँ की जान निकलती है ना। माएँ चीज ही बेटे ऐसी है, माँ बाप तो वैसे सारी माएँ एक जैसी ही होती है, सब माएँ एक जैसी। और जिस परेशानी में से आप गुजर रही हैं, जिस तरह मैंने अपने बेटे को साल से, अपने बेटे को, मेरा कसम खुदा की, अब दिल कहता है कि अल्लाह पाक कोई खुशखबरी आए कहीं से, इतनी मैं देख चुकी, पूरा साल हो गया मुझे अपने बेटे को गोद में लिए। मैं, आप लोगों को पता है कि जिस तरह वो मेरी गोद में अभी भी बैठता था, खाता था मेरे, मैं वो सारी चीजें मिस करती, पर मुझे अपने खुदा पे बुरा भरोसा, मेरा पुत्र शेर दा पुत्र, इंशाल्लाह मौला पंजर वो 1.5 साल पुराना रजब वो याद आता है, बहुत याद आता है, बहुत याद, वो सारा वक्त बहुत याद आता है कि अल्लाह पाक, वो वक्त अच्छा था, वो बहुत अच्छा था वो, क्योंकि हम इकट्ठे थे, हम चारों इकट्ठे होते थे, हम लोग एंजॉय करते थे, पैसे भी थे, तब भी हमारे पास सफेद वो थी सिटी, हम लोग पर जितना जरूरी था सब कुछ था हमारे पास। जी जी ऐसे ही है। अब जरूरत से ज्यादा है, परवरदिगार ने जिन जिन का हिस्सा दिया, मेरा बेटा पूरी कोशिश करता है, ठीक है। अब सिर्फ मेरा यही कहना कि जो हमारे लिए राइट्स है, जहाँ पे पाकिस्तान में अपने कानून के मुताबिक, इंग्लैंड में कानून के मुताबिक वो करेगा इंशाल्लाह। रजब ने कहा कि मैंने वहाँ पे भी FIR करवा दी है, और पाकिस्तान में भी कानून के मुताबिक मैं कानून को अपने हाथ में लूंगा, जो कानून कह रहा है उसके मुताबिक चलूंगा। अब जिस शख्स ने इस पर हमला किया है उस शख्स के खिलाफ रजब भट्ट ने लंदन में शुरू कर दी, FIR दर्ज करवा दी, यहाँ पे भी तहकीकात कर। आप क्या कहना, जो हेटर्स हैं, जो रजब भट्ट को कहीं भी पूरी दुनिया के जिस कोने में चले जाए, क्यों नहीं जीने देते उसको? कोई बात नहीं, जिंदगी, मैंने पहले कहा जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। हेटर्स को बार बार कहती है, तुम लोग भी मेरे बेटों जैसे हो, बेटियों जैसे हो, मेहनत करो, मेहनत में सब कुछ। जब ने मेहनत की, जब को सुर्खा आपके पास नहीं लगे हुए, जब भी आप जैसा सब जैसा लड़का है, मेहनत है, उसने मेहनत की है। वो बच्चा जिस मंतो मुरादों से मैंने लिया था, उस बच्चे ने क्या नहीं किया, बिल्कुल सही कह रहे हैं, मेहनत की है। मेहनत में मतलब मेहनत करो, टांगे खींचनी छोड़ दो, टाइम जाया कर, देखो अल्लाह पाक उसको बचा रहा है ना, बचा रहा है, सही है। उसकी माँ बाप की दुआएं हैं, और अल्लाह पाक का वो बुरा नहीं करता, उसका बुरा नहीं होना, आप लोग छोड़ दो उसकी जान, उसको भी जीने दो, खुद भी जियो।
جیسے یہ حملہ ہوا خدا نہ خاصا اللہ کوئی بچائے، نقصان دے دیتا اللہ بہت تو بڑا آپ کا تو ایک ہی بیٹا ہے، تو اس کے آگے سے چھوٹا بیٹا کیوان ہے جس نے ابھی تک اس کو گود بھی نہیں اٹھایا، تو یہ ہم کب یہ نظارہ دیکھیں گے کہ وہ پاکستان آئے گا اسی طرح یہ رجب فیملی گیٹ کے باہر کھڑی ہوگی؟ انشاءاللہ آئے گا وقت، انشاءاللہ یہ ماں دعا کرتی نا ایسے اٹھا کے، تو اللہ پاک کبھی رد نہیں کرے گا. ایک ٹائم میرے مالک نے مقرر کیا، وہ ٹائم انشاءاللہ آنا ہے، کیونکہ میں نے جس طرح تربیت کی مجھے پتا ہے، کیونکہ میں نے محمد علی محمد کا صدقہ بچے کو کبھی کسی کے ساتھ زیادتی کرنی نہیں سکھائی ہے، وہ زیادتی نہیں کرے گا، زیادتی اس کے ساتھ زیادتی ہوگی نہیں انشاءاللہ. ماں جی رجب بٹ کی بھی کچھ مسٹیکس ہیں جو آج یہ سفر ہو رہا ہے، آپ کے کچھ غلطیاں جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہوئی ہوں، بندہ بشرہ ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں بیٹے اس نے دانستہ طور پہ نہیں کی، اس کو اس کی نالج نہیں تھی، بالکل ایسا کافی ساری ایسی چیزیں جس کی مجھے بھی نالج نہیں تھی، میں اس کو روک لیتی، ٹھیک ہے نا. اس کے لیے میں نے 10 دفعہ اللہ پاک سے معافی مانگی کہ اللہ پاک ہمیں اس چیز کی معافی دو جس کا مجھے نہیں پتا تھا، جو میں نے اس کو نہیں بتایا. ماں باپ کا کام ہے تربیت کرنا، وہ تو مرتے دم تک کرتے ہیں، مائیں کرتی ہیں. جس چیز کا مجھے نہیں پتا تھا وہ میں اس کو نہیں بتا سکتی، اس کے لیے میں نے اپنے خدا سے بہت دفعہ معافی مانگی. اور جس چیز کا پتہ ہے اور مجھے پتا میرے بچے نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا کہ وہ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ پاک اس کو بچاتا آ رہا نا. جی بالکل. میرے لیے یہ بہت بڑا موضوع ہے. میری ایمان بھابی کو جو خبر ملی ان کے تاثرات کیا تھے؟ وہ ڈیفینٹلی پریشان ہوں گی، بیوی ہے ان کی. میں نے اس سے بات نہیں کی کہ وہ پریشان ہو، جو پہلے وہ ماشاءاللہ ابھی وہ چیزیں سے نہیں نکلی ہے تو میں بچی کو ڈسٹرب کرتی نہیں، میں نے اس سے بات کی نہیں. سمجھتے اگر اس نے سن بھی لی ہے تو اس کو یہ میرے سے بات کرے گی پھر روئے گی، میں نے بات ہی نہیں کی سکے. بیٹا تو آپ کیا میسج دینا چاہیں گی جو ایسے ہیٹرز ہیں کیمرے کے سامنے، کیا کہیں گی ان کو؟ میں اپنے سارے بچوں کو بار بار کہتی ہوں رجب علی بھی آپ جیسا ہی عام انسان ہے، صرف اس نے محنت کی، اس نے ہمیشہ یہ کام، کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، اس نے ویئر ہاؤس میں کام کیا نقصیر آنے کے باوجود. بالکل ایسا ہی ہے. میں نے اس کو سزا دی تھی کہ پڑھ لے. میں نے اس کو کیا کہتے ہیں اسکول میں نہیں ہوتے وہ آفس بوائے، میں نے اس کو وہ بھی رکھوایا، میری دوست ہی پرنسپل، میں نے وہ بھی رکھوایا کہ یہ ڈر کے کتابوں کی طرف واپس آ جائے. وہ نہیں آیا، اس کی قسمت. سب کی لاک ایسی نہیں ہوتی. آپ لوگ محنت کرو، اللہ پاک اس کا حبیب آپ پہ کرم کرے گا. کبھی ہوتا ہے کہ بندہ محنت کرے اللہ اس کو سلے نہ دے. میری سارے ہیٹرز کو دعا بھی ہے اور ان کو میں یہ تھوڑا سا کہتی ہوں بیٹے مان لو میری بات، صرف محنت کرو، اللہ پاک آپ لوگوں کو سلے دے گا، آپ بھی اسی طرح ترقی کرو گے انشاءاللہ. یہ سارا کام کو یہ بھی بتا دیں ماں جی کہ وہ برگر بچہ نہیں ہے، پکا لوریا اور اندرون کا ہے، وہ کاٹا وادا سارا جانتا بھی ہے، سب پتہ ہے، ان سب کو بھی پتہ ہے، ہیٹرز کو بھی پتہ ہے کہ وہ کیا چیز ہے. وہ برا کسی کا نہیں کرتا، اللہ اس کا برا ہونے نہیں دے گا. آپ لوگ محنت یہ سوچنا چھوڑ دو، اپنے کام سے کام رکھو، محنت کرو، سلے لو خدا سے، چھوڑ دو رجب علی کو اس کے حال پہ، وہ اپنے اللہ پاک خیر کرے گا. مولا سب کی زندگی سلامتی کرے، آپ لوگوں کی بھی، اور اللہ پاک سب میرے پاکستانی بچوں کو کامیابیاں دے، کامرانیاں دے، اپنے ماں باپ کو حج کرائے، عمرے کرائے، عیش کرے، اور اپنے ارد گرد والوں کو بھی کروائیں جیسے رجب علی کرتا ہے. محنت کرو، محنت کرو، محنت میں ہی سب کچھ ہے. یہ کھینچا تانی میں کچھ نہیں ہے. چھوڑ دو ہیٹری ہوٹری سب. اور اللہ تم سب یہ بتائیں کہ جو پاکستان میں کنٹروورسی چل رہی ہے اور جو بینک اکاؤنٹ بند ہوئے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی جناب میں اور دے گا. جیسے بند کیے ویسے کھولیں گے بھی انشاءاللہ. میرا بڑا عقیدہ اپنے خدا پہ، تو میرے بچے نے کبھی کسی کا کھایا نہیں، اس کو کوئی کھا نہیں سکتا، بلکہ دیا ہے. میں نے ہمیشہ ایت الکرسی کا حصہ اپنے بچے کے ارد گرد کیا کہ پاک پروردگار نہ یہ کسی کا کھائے نہ ایسا کوئی کھا سکے. ہاں نظر نیات پہ لگے، غریبوں میں بانٹے، نہ دعائی پہ لگے، نہ کوئی دنیا کا یزید میرے بچے کا پیسہ کھا سکے. نہیں کھائے گا. کیوان یوٹیوبر بنے گا، آپ بنانا چاہیں گے؟ وہ میرے اللہ کی مرضی، اللہ پاک جو اس کو بنانا، اس کی زندگی سلامتی ہو، بہترین انسان. میں نے کبھی نہیں کہا تھا ڈاکٹر بنے میری غزل، میں نے کبھی نہیں کہا تھا رجب علی انجینئر بنے، میں نے کہا تھا اللہ بہترین انسان پہلے بنائی، بعد میں جو مرضی بنے، پہلے ان کو بہترین انسان بنا. اور اللہ پاک دونوں کو بڑے بہترین بنایا، دونوں کو دل میں انسانیت ہے، درد ہے انسانیت کا. یہ ہیٹروں کو معاف کرنے کی ان میں قوت ہے دونوں بہن بھائیوں میں، میرے لیے کافی ہے. اللہ پاک ان کو سیدھے راستے پہ رکھے. اور میرے ہیٹر بچوں کو بھی اللہ پاک ہدایت دے، بیٹے یہ کام چھوڑ کے محنت پہ آ جاؤ. میری دعائیں آپ لوگوں کے بھی ساتھ، خدا کی قسم ہے اللہ آپ لوگوں کو ترقی کامیابی دے، اللہ پاک آپ کو کھلا رزق دے اور کھلی عزت دے. میرا بیٹا ہیٹری چھوڑ کے اپنے ملک میں کماؤ، کھاؤ، عیش کرو، اپنے ماں باپ کو عیش کراؤ، ارد گرد والوں کو عیش کراؤ، اسی میں مزہ ہے. ہیٹری میں کچھ نہیں بیٹے، گالی گوج کے علاوہ اور کچھ نہیں میرے بچوں. اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے. ناظرین یہ رجب بٹ کی والدہ تھی اور ایک ماں کی یہ دعا ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کو پاک کے صدقے کچھ نہیں ہوگا اور وہ کسی کا غلط نہیں کرتا اور اللہ تعالیٰ اس کا بھی غلط نہیں کرے گا. یہ ماں کی دعا ہے اور ماں کی جو دعا ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا. اور رجب بٹ ایک پاکستان نہیں پوری دنیا میں جانا پہچانا نام ہے اور پاکستان کا سب سے بڑا یوٹیوبر ہے. اور اس کے ساتھ اس طرح ہونا پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی. آپ کو یاد ہے کچھ ماہ پہلے رجب بٹ کے گھر میں فائرنگ ہوئی تھی جس میں خدا نہ خاصا خدا نہ کوئی یہاں پہ ہوتا کوئی جانی نقصان بھی ہو سکتا لیکن نہیں ہوا. وہ بھی ہیٹر سے انہوں نے بھی یہاں فائرنگ کی. اور اب جو پرسوں لندن میں ان کے پر قاتلانہ حملہ ہوا، ایک نگرو آیا، اس نے ہاتھ میں چاقو پکڑا، ایک ہاتھ میں وائن کی بوتل پکڑی. اور خدا نہ خاصا اگر رجب بٹ
کو لگ جاتا تو اس کا کس کو ہونا تھا فائدہ، اور نقصان تو اس گھر کا ہونا تھا، لیکن اس میں رب نے اس کو اپنے حفاظت میں رکھا، کیونکہ جس کو رب چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو رب چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ رب نے اگر اس کے عزت رکھی ہے تو کوئی بھی شخص اس کو نہیں گرا سکتا۔ یہ ان کی والدہ نے بھی یہی کہا تھا کہ میری دعائیں رجب بٹ کے ساتھ ہیں۔ حسن شہباز کو اجازت ہے، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔